अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद आतिफ याकूब और आप मुझसे पढ़ रहे हैं क्लास 10th की फ़िज़िक्स। इस चैप्टर के अंदर हम लोग सिंपल हार्मोनिक मोशन के बारे में डिस्कस कर रहे हैं और सिंपल हार्मोनिक मोशन की डिस्कशन तकरीबन ख़त्म हो चुकी है। अब चूँकि सिंपल हार्मोनिक मोशन की डिस्कशन ख़त्म होने को है, आज के इस लेक्चर के अंदर मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक बहुत छोटा सा और बहुत अहम सा क्विज़। इस लेक्चर के दौरान मैं इस क्विज़ को पूछूंगा और इसके लेक्चर के एंड पे आपको इस क्विज़ के जवाबात के बारे में भी आगाह करूंगा। साथ ही साथ हम शुरू करेंगे अपने इस बाब का अगला हिस्सा जो कि है वेव्स। हम देखेंगे कि वेव्स क्या होती हैं और वेव्स एक जगह से दूसरी जगह किस तरह से मुंतकिल की जा सकती हैं। तो इसके लिए चलते हैं अपने लाइट बोर्ड की तरफ। तो स्टूडेंट्स, हम अपना सफ़र जारी रखे हुए हैं और अपने आज तक के इस सफ़र में हमने ये देखा है कि किस तरह से मैस स्प्रिंग सिस्टम, सादा पेंडुलम और बाउल सिस्टम की मोशन सिंपल हार्मोनिक मोशन है। साथ ही साथ हम ये भी देख चुके हैं कि डैम्प्ड ऑसिलेशंस क्या होती हैं। तो वो सब कुछ जो हम पीछे पढ़ आए, वहाँ तक हमने अपने इस बाब का जिसका नाम है सिंपल हार्मोनिक मोशन एंड वेव्स, तो उसमें हमने सिंपल हार्मोनिक मोशन का सफ़र तमाम किया। आज से हम अपना सफ़र जारी रखेंगे वेव्स की जानिब। लेकिन रुकें, हम सिंपल हार्मोनिक मोशन तो पढ़ रहे हैं, तो अगर मैं आपसे एक छोटा सा क्विज़ ले लूं तो उसके बारे में क्या ख्याल है? मैं कोई 3 या 4 मोशंस आपके सामने रखता हूं लेक्चर के स्टार्ट में। आप वो पास करके सोच भी सकते हैं कि क्या इन अजसाम की मोशन क्या सिंपल हार्मोनिक मोशन है, या आप लेक्चर सुनने के दौरान भी ये सोच सकते हैं, या लेक्चर के एंड के ऊपर मैं इन सवालात के जवाबात भी दूंगा। तो पहला सवाल ये है कि क्या आपके घर की छत पर लगे पंखे की जो मोशन है, क्या वो सिंपल हार्मोनिक मोशन है? दूसरा सवाल आपसे ये है कि अगर कोई पत्ता पानी या तालाब के अंदर हो और मैं उसे पानी या तालाब की सतह के ऊपर रख दूं और वो अपनी एक ख़ास जगह के इर्द गिर्द वाइब्रेट करे, तो क्या उसकी मोशन सिंपल हार्मोनिक मोशन होगी? अगला ये कि किसी शहद की मक्खी की जो हरकत है, क्या उसकी ये हरकत सिंपल हार्मोनिक मोशन कहलाएगी? और चौथा कि आपके घर की दीवार पर लगी घड़ी की सुइयों की हरकत वो किस तरह से मूव करती हैं, उसकी मोशन को हम सिंपल हार्मोनिक मोशन कह सकते हैं। आपने इन तमाम सवालात का जवाब सोच के रखना है। मैं इसके जवाबात दूंगा आज के इस लेक्चर के आखिर पे। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताता चलूं कि सिंपल हार्मोनिक मोशन में हमने एक मिसाल पढ़ी सादा पेंडुलम की, उसके बारे में एक अहम मालूमात आपके साथ शेयर कर देता हूं। सिंपल पेंडुलम सबसे पहले 1656 में क्रिश्चियन हाइजिन ने दरियाफ्त की। वो गलीलियो के काम से बहुत ज़्यादा मुतासिर था। उसने ये दरियाफ्त किया कि एक जैसी लंबाई वाले सादा पेंडुलम एक जैसा वक़्त रखते हैं या एक जैसे वक्त की पैमाइश करते हैं, और सबसे पहले जो पेंडुलम वॉल क्लॉक थी हाइजन ने ही दरियाफ्त की, उसने ही बनाई, और सबसे पहले दुरुस्त वक्त की पैमाइश भी क्रिश्चियन हाइजिन ने ही की। तो चलें, अब सिंपल हार्मोनिक मोशन को थोड़ा सा ब्रीफ कर दिया मैंने। अब चलते हैं अपने इस चैप्टर के दूसरे हाफ की तरफ जिसका नाम है वेव्स। वेव्स तो आपने बहुत दफ़ा इसका नाम सुना होगा कि आखिर अब सवाल यह है कि ये वेव्स होती क्या हैं, आपको किस तरह से पता चलेगा कि ये वेव्स का मतलब क्या है। अब फॉर एग्जांपल मैं अपनी जेब से मोबाइल फ़ोन निकालता हूँ, उस पर कोई नंबर डायल करता हूँ और वो नंबर कोई 2000 मील दूर बैठा मेरा रिश्तेदार या मेरा दोस्त वो उसके नंबर पे बैल जाएगी और वो फ़ोन उठा के मुझसे कोई बात करेगा। मैं उसके साथ कोई इन्फॉर्मेशन शेयर कर सकता हूँ, वो मेरे साथ कोई इन्फॉर्मेशन शेयर कर सकता है। तो ये सारा जो अमल मैंने आपको बताया कि जो 2000 मील तक का जो फासला था मैंने चुटकियों में तय कर लिया, ये किस वजह से तय किया? तो
تو اسٹوڈنٹس یہ میں نے طے کیا ویوز کی مدد سے. جی ہاں، ویوز انرجی کے انتقال یعنی منتقل کرنے کے عمل کا بہترین ذریعہ ہیں، اور انرجی کے ساتھ ساتھ آپ انفارمیشن بھی ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچا سکتے ہیں. یہ جو میں نے پہلے موبائل فون والی اگزامپل دی، اس سے میں نے کیا کیا، میں نے یہاں بیٹھے ہوئے اپنے سے دور 2000 میل بیٹھے ایک شخص یا دوست کو انفارمیشن وہاں تک پہنچا دی. تو ویوز کے بارے میں آپ یہ بات یاد رکھیں کہ ویوز جو ہوتی ہیں یہ انرجی اور انفارمیشن اس کو منتقل کرنے کا سب سے بہترین ذریعہ ہوتی ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ ویوز پیدا کس وجہ سے ہوں گی؟ تو بیٹا یاد رکھیے گا کہ ویوز ہمیشہ کسی بھی واسطے یا میڈیم میں وائبریشن کی وجہ سے پیدا ہوں گی. یہ وائبریشن میں نے بہت زیادہ اہم لفظ بول دیا ہے، تو آپ کو یہ بات پتہ ہونی چاہیے کہ آئندہ اگر آپ سے کوئی پوچھ لے کہ بتائیں کہ ویوز کس طرح سے پیدا ہوتی ہیں، تو آپ ایک جواب دیں گے کہ ویو کسی بھی میڈیم میں یا کسی بھی واسطے میں وائبریشن کی وجہ سے پیدا ہوتی ہیں. اب یہ کس طرح سے ہم یہ وائبریشنز پیدا کر سکتے ہیں، کس طرح سے ہم میڈیم میں خلل پیدا کر سکتے ہیں؟ تو اس کے لیے آپ کی کتاب میں 2 سرگرمیاں زیر بحث لائی گئی ہیں. ہم ان میں سے سب سے پہلی سرگرمی نمبر 1 کو دیکھتے ہیں. اس میں یہ بات ڈسکس کی گئی ہے کہ فرض کریں کہ میرے پاس پانی سے بھرا ہوا ایک ٹب ہے، یہ پانی کی لہریں ہیں. اب پانی کے اس سطح کے اوپر میں کوئی ایک چھوٹا سا کورک رکھ دیتا ہوں. چھوٹا سا کورک، یہ پلاسٹک کا بھی ہو سکتا ہے، یہ لکڑی کا بھی ہو سکتا ہے. یہ یاد رکھیے گا کہ یہ ایک ایسا مٹیریل ہونا چاہیے جو پانی کے اندر ڈوبے نہیں بلکہ پانی کی سطح کے اوپر تیرتا رہے. اب جب تک پانی کی سطح ساکن ہے، پانی کے اندر کوئی بھی خلل نہیں ہے، تو کیا ہوگا؟ یہ کورک اپنی ہی جگہ پہ پڑا رہے گا، کیونکہ نیوٹن کا پہلا قانون کیا کہتا ہے کہ کوئی بھی چیز جب ریسٹ کی حالت میں ہو وہ ریسٹ کی حالت میں رہنا پسند کرتی ہے. اب میں چاہتا ہوں کہ اس میڈیم کے اندر ویوز پیدا ہوں. ویوز پیدا کرنے کے لیے میں نے ایک چیز بتائی، وائبریشن لازمی اس کا جزو ہے، اور وائبریشن کرنے کے لیے مجھے بیرونی طور پہ اس کے ساتھ کوئی چھیڑ چھاڑ کرنی پڑے گی. اس بیرونی طور پہ چھیڑ چھاڑ کرنے کے لیے فرض کریں کہ میں نے یہاں پہ ایک پینسل لی اور پینسل کا جو سکہ تھا میں نے اس پانی کی سطح کے اوپر اور نیچے اپ اینڈ ڈاؤن میں نے اسے موو کروانا شروع کر دیا. اب جیسے میں اسے پانی کی سطح سے اوپر یا نیچے موو کرواتا رہوں گا تو پانی کی اس سطح کے اندر خلل پیدا ہو گیا یا وائبریشنز پیدا ہوں گی، اور وائبریشنز پیدا ہوں گی تو ویوز پیدا ہو جائیں گی. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس پانی کے ٹب کے اندر ویوز پیدا ہونا شروع ہو گئی ہیں. اب یہ کس طرح سے پتا چلے گا کہ یہ ویوز پیدا ہونا شروع ہو گئی ہیں، یا پانی کے جو میڈیم ہے، پانی کے جو ذرات ہیں یہ وائبریٹ کرنا شروع ہو گئے؟ یہ کس طرح سے پتا چلے گا؟ یہ ثابت کرے گا یہاں پہ رکھا گیا کارک. اب جیسے جیسے میں یہ پینسل کو اوپر نیچے موو کرتا رہوں گا، پانی کے اندر ویوز پیدا ہوں گی، اور یہ ویوز آگے کی سمت میں بڑھیں گی، اور جیسے جیسے آگے بڑھتی جائیں گی، جیسے ہی اس کارک والی پوزیشن پہ پہنچیں گی تو یہ کارک والی پوزیشن بھی اوپر اور نیچے اپنی موشن جاری رکھے گی، جس کی وجہ سے یہ کارک ہمیں اوپر اور نیچے جاتا دکھائی دے گا. لیکن یاد رکھیں کارک کبھی بھی اپنی پوزیشن تبدیل نہیں کرے گا. یہ تھی سرگرمی نمبر 1، جس میں ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے ویوز انرجی کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرواتی ہیں. اب دیکھیں یہاں پہ میں نے ڈائریکٹ کارک تو نہیں لایا، میں نے تو اس پانی کو ہی لایا، اور پانی کی وجہ سے جو ویوز پیدا ہو گئی انہوں نے انرجی جو میں نے ہاتھ کی میکینیکل انرجی دی تھی وہ آگے بڑھاتے بڑھاتے کارک کو منتقل ہو گئی. تو وہ منتقل ہوتے ہوتے کارک تک پہنچی، اور جیسے ہی کارک تک پہنچی وہ اس انرجی کی وجہ سے کارک بھی اوپر نیچے موو کرنا شروع ہو گیا. دوسری سرگرمی کی طرف بڑھتے ہیں.
सरगर्मी नंबर 2 जो कि आपकी किताब के अंदर डिस्कस की गई है, वो इस तरह से डिस्कस की गई है कि आप अपने घर में कोई रस्सी लें, रस्सी का एक सिरा आप खुद पकड़ लें और दूसरा सिरा आप किसी भाई को या किसी छोटे कज़न को या किसी भी दूसरे शख्स को पकड़ा दें। अब आप एक सिरा उसका जो होगा वो आप अपने पास पकड़ लें अपने इस हाथ में, और दूसरे सिरे को आप किसी दूसरे शख्स के हाथ में पकड़ा दें। तो इससे अगर मैं अपने हाथ से इस रस्सी को ऊपर और नीचे अगर मैं झटका दूंगा तो वो झटका किसी इस सूरत के अंदर, ये इस उभार की सूरत में आगे की जानिब बढ़ता चला जाएगा और ये उभार कुछ इस तरह से आगे की जानिब मूव करता रहेगा और करते करते बिल आखिर जिस शख्स के हाथ में मैंने ये सिरा पकड़ाया हुआ था ये उसके सिरे उसके हाथ पे जाके एक झटका सा महसूस करवाएगा। अब ये झटका आपने डायरेक्ट तो नहीं दिया, या आप उसकी बाजू पकड़ के आप तो नहीं उसका हाथ झटक के आए, आपने सिर्फ क्या किया था, आपने सिर्फ अपना हाथ झटका, और जैसे ही आपने अपना हाथ झटका ये वेव मुंतकिल होते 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 उस दूसरे शख्स के हाथ तक पहुंच गई और उस दूसरे शख्स के हाथ के तक आपकी जो मैकेनिकल एनर्जी आपने अपने हाथ से दी उसके हाथ तक पहुंची और जिसकी वजह से उसका शोल्डर भी, उसके हाथ में भी झटका महसूस हुआ। अब ये एहतियात रखिएगा कि जो सामने खड़ा शख्स है वो थोड़ा सा मजबूत होना चाहिए। ये ना हो कि आप बड़ी ज़ोर से झटका दें और उस ज़ोर के झटके देने से अपना जो बाजू है वो किसी और जगह पे पाए, तो ये एहतियात कीजिएगा। तो आगे हम लोग समझ चुके कि किस तरह से वेव्स एक जगह से दूसरी जगह एनर्जी को मुंतकिल करवाती हैं। वेव्स की डेफिनेशन मैंने ज़ुबानी तो बता दी, तो चलें लिख भी लेते हैं कि वेव्स की तारीफ अगर पूछ ली जाए कि 2 नंबर में लिखें तो वो किस तरह से लिखेंगे, तो वो लिखेंगे हम कि वेव्स किसी भी मीडियम में पैदा होने वाले खलल को कहते हैं। और इस खलल की वजह से क्या होगा, जिसकी वजह से मीडियम के ज़रात अपनी वस्ती पोजीशन के गिर्द वाइब्रेट करते रहेंगे। आप फिजिक्स के अंदर आप किसी अमल की तारीफ करें और साथ उसकी मिसाल ना लिखें तो ये बड़ा बुरा समझा जाता है। तो आप वेव्स की तारीफ तो कर चुके, अगर मिसाल आपसे पूछ ली जाए तो यही जो 2 मिसालें आपके सामने मैंने रखी हैं आप ये भी लिख सकते हैं। पहली मिसाल क्या, कि पानी के अंदर पैदा होने वाली वेव्स, नंबर 2 रस्सी के अंदर पैदा होने वाली वेव्स। तो हम दोनों मिसालों को लिख भी लेते हैं कि पानी के अंदर पैदा होने वाली वेव्स, और दूसरी मिसाल हमने देखी रस्सी के अंदर पैदा होने वाली वेव्स। तो वेव्स के बारे में हमने अपनी डिस्कशन स्टार्ट कर ली है। वेव्स क्या होती हैं और किस तरह से ये एनर्जी को एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करवाएंगी वो भी हमने देख लिया। अब बढ़ते हैं उस क्विज की जानिब जिसका जिक्र मैंने इस लेक्चर के बिल्कुल स्टार्ट में किया था।
میں نے آپ سے کوئی 3-4 سوالات کیے تھے اور میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ کیا ان 4 آبجیکٹس کی موشن سمپل ہارمونک موشن ہے؟ اس میں پہلا میں نے ذکر کیا تھا آپ کے گھر کی چھت پہ لگے ہوئے پنکھے کی موشن. تو کبھی آپ نے اپنے گھر کی چھت پہ لگا ہوا پنکھا اس کو موو کرتے ہوئے دیکھا ہوگا, تو وہ کسی خاص پوائنٹ کے گرد ہی موو کرتا رہتا ہے, لیکن وہ موشن سمپل ہارمونک موشن نہیں ہے. اسٹوڈنٹس, سمپل ہارمونک موشن کا میں نے کیا آپ کو سمجھایا تھا کہ سمپل ہارمونک موشن کسی خاص پوائنٹ کے ارد گرد چکر کاٹنے کا عمل ہے. پنکھا موشن کی حالت میں ہوتا ہے تو پنکھا تو کسی خاص پوائنٹ کے ارد گرد صرف گھومتا ہی رہتا ہے, اس کے نہ کبھی وہ وسطی پوزیشن کے پاس آئے گا, نہ اس میں سے گزر کے دوسری انتہائی پوزیشن پہ جائے گا. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پنکھے کی موشن سرکولر موشن تو ہو سکتی ہے, وہ سمپل ہارمونک موشن نہیں ہو سکتی. تو یہ آپ کو کلیئر ہو گیا, امید کرتا ہوں کہ یہ آپ یاد رکھیں گے. دوسرا تھا کہ آپ کے گھر کی دیوار پہ لگی ہوئی گھڑی کی سوئیوں کی جو موشن ہوتی ہے, تو وہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ کبھی گھنٹے والی سوئی آ رہی ہے, کبھی منٹوں والی سوئی آ رہی ہے, کبھی سیکنڈ والی سوئی آ رہی ہے, تو وہ ایک خاص دائرے کے اندر چکر کاٹتے رہیں گے. وہ بھی ایسا نہیں ہوتا کہ اپنی وسطی پوزیشن سے گزریں. تو ہم یہاں سے یہ نتیجہ اخذ کرتے ہیں کہ گھڑی کی سوئیوں کی موشن بھی سرکولر موشن ہے, نہ کہ وہ سمپل ہارمونک موشن ہے. اس کے علاوہ میں نے یہ سوال پوچھا تھا کہ اگر پانی کی سطح کے اوپر کوئی پتا رکھ دوں اور وہ پتا اس پانی کی سطح سے اوپر نیچے موو کرے تو کیا اس کی موشن سمپل ہارمونک موشن ہوگی؟ تو آپ کیا کہتے ہیں اس کے بارے میں؟ جی ہاں, اس کی موشن سمپل ہارمونک موشن ہوگی, کیونکہ وہ پتا اپنی وسطی پوزیشن سے کبھی اوپر جا رہا ہے, کبھی نیچے آ رہا ہے, تو جیسے ہی ویوز اس کے اندر سے گزریں گی وہ اوپر نیچے موو کرتا رہے گا. اور یہی تو سمپل ہارمونک موشن کی تعریف تھی کہ جسم اپنی مین پوزیشن یا وسطی پوزیشن کے ارد گرد اپنی موشن کو جاری رکھتا ہے. چوتھا سوال تھا شہد کی مکھی کی موشن, کیا یہ سمپل ہارمونک موشن ہے؟ تو اس کا جواب ہے جی نہیں. مکھی کی موشن ہمیشہ رینڈم موشن کہلائے گی, وہ کبھی بھی سمپل ہارمونک موشن نہیں ہوتی. امید کرتا ہوں کہ یہ جو کوئز میں نے لیا انٹرسٹنگ سا, یہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. ہم نے ویوز کی جو ڈسکشن سٹارٹ کی ہے یہ بھی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اپنے آئندہ موضوع کہ جس کے اندر ہم دیکھیں گے کہ ویوز کتنی اقسام کی ہوتی ہیں, کون سی ویو کس قسم کے اندر آئے گی, یہ سارا کچھ ہم دیکھیں گے اپنے آئندہ آنے والے لیکچرز کے اندر. جی تو اسٹوڈنٹس, آپ نے بہت اہم اور بہت انٹرسٹنگ سا کوئز آج کے لیکچر میں سولو کیا اور آپ کو پتہ بھی چل گیا کہ کن آبجیکٹس کی موشن سمپل ہارمونک موشن کہلائے گی. ساتھ ہی ساتھ آپ نے ویوز کا چھوٹا سا تعارف بھی دیکھ لیا. اپنے آئندہ لیکچرز میں ہم ویوز کی قسموں کے بارے میں ڈسکس کریں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں, اپنے سے زیادہ دوسروں کا. خوش رہیں, خوشیاں بانٹیں. اللہ حافظ.